मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। ये इन्होंने अभी गे मैरिज को हलाल करार दिया ना, होमोसेक्स को। ये बहुत हल्की चीज है। कल ये माँ से शादी, बहन से शादी, सगी खाला से शादी, बेटी से शादी, ये भी अलाउ करने वाले हैं, क्योंकि इनके पास इस बदतरीन शादियों के नाजायज होने की कोई दलील, बोलो भाई, नहीं है। वो एक अंग्रेज ने मुझसे पूछा ना, बार बार मेरे से एक चीज पे बहस कर रहा था, औरत थी वो, कि ये इस्लाम में होमोसेक्स क्यों नाजायज है, होमोसेक्स क्यों नाजायज है, ये इसमें क्या खराबी है, इसमें क्या खराबी है। मैंने कहा ये परले दर्जे की, हमारे यहां तो कोई ये बंदा हो तो वो मुंह छुपाता फिरता है, परले दर्जे की बेगैरती। उसने कहा बेगैरती क्या होती है? लोग जो कहते हैं ना कि यार हमारी समझ में इस्लाम नहीं आता, मैं उनसे कहता हूं जो इस्लाम के अगेंस्ट तालीमात हैं वो कैसे समझ में आ जाती हैं? वो तो बहुत ही खतरनाक हैं, वो तो बहुत ही डेंजरस हैं। जो तालीमात इस्लाम के अगेंस्ट हैं वो इतनी खतरनाक हैं कि आपको कैसे समझ में आ रही हैं। उन तालीमात में यह है कि आप शराब पिए, ये समझ में आ रहा है, जबकि इस्लाम क्या कह रहा है? अरे बोलो ना यार, शराब नहीं पियो। इस्लाम औरत को कह रहे पर्दा करो। तभी जितने लिबरल्स लोग हैं ना, जो नाम निहाद लिबरल्स, वो भी थोड़ा थोड़ा इस्लाम को फॉलो कर रहे होते हैं, मुकम्मल इस्लाम से वो भी बागी नहीं बनते। हालांकि वो कोशिश करते हैं ब्रॉड माइंडेड बनने की। तभी पूरी दुनिया ने अब तक अपने आप को कपड़ों से आजाद नहीं किया है। हालांकि कपड़े पहनाना किसका हुक्म है? इस्लाम का। तो भाई ये जो औरतें पर्दा नहीं करती और ये कहती हैं कि भाई ये पर्दा कोई जरूरी नहीं है, आंखों का पर्दा होता है, हया का होता है, तो आंखों का भी क्यों होता है? क्या जरूरत है आंखों के पर्दे की? इससे हो गया जाएगा? नहीं यार, मेरा ख्याल है बात समझ। किसी आंटी को गलत नीयत से, अल्लाह ना करे, किसी ने देख लिया तो इससे हो क्या रहा है? ये तो गैरत के खिलाफ है ना। तो गैरत कोई डिक्शनरी में कोई गैरत का कोई क्या, गैरत क्या होती है? ये भी तो मजहब बताता है ना, गैरत एक चीज है। अगर मजहब को दरमियान से निकाल दो तो जब जिना ही जायज हो गया तो फिर आंटी को देखना कहां से बुरा हो गया? नहीं यार, मेरा ख्याल है बात समझ। तो अगर आप इस्लाम को छोड़ देते हो ना तो फिर बहुत बड़ी तबाही है। फिर जिना बिल्कुल क्या हो जाएगा? अलाउ। आप कह सकते हैं कि लोग जबरी जिना करेंगे वो बुरा है, रिजा के साथ जायज है। भाई जबरी भी ठीक हो जाएगा। भाई अगली राजी नहीं है लेकिन आपका दिमाग घूमा हुआ है, आप कैसे हो? तो मैं अपनी डिप्रेशन दूर करने के लिए इससे बदकारी कर रहा हूं, ये राजी नहीं है इसका, हालांकि कुछ भी नहीं जा रहा, नुकसान तो मेरा होगा अगर मैं नहीं करता, तो ये भी हलाल हो जाएगा। अगर आप इसको नाजायज कहते हो तो नाजायज कहने की आपके पास कोई दलील नहीं होगी, क्योंकि पूरी नेचर इंसान फिर जानवरों की मिसालें देता है ना, तो जानवरों में तो जबरन भी होता है। तो एक ऐसा लामुतनाही तबाही का सिलसिला खड़ा हुआ है, तो अल्लाह को अगर दरमियान से निकाल दोगे ना मेरे भाई, तो ये इन्होंने अभी गे मैरिज को हलाल करार दिया ना, होमोसेक्स को। ये बहुत हल्की चीज है। कल ये मां से शादी, बहन से शादी, सगी खाला से शादी, बेटी से शादी, ये भी अलाउ करने वाले हैं, क्योंकि इनके पास इस बदतरीन शादियों के नाजायज होने की कोई दलील, बोलो भाई, नहीं है। वो एक अंग्रेज ने मुझसे पूछा ना, बार बार मेरे से एक चीज पे बहस कर रहा था, औरत थी वो, कि ये इस्लाम में होमोसेक्स क्यों नाजायज है, होमोसेक्स क्यों नाजायज है, ये इसमें क्या खराबी है, इसमें क्या खराबी है। मैंने कहा ये परले दर्जे की, हमारे यहां तो कोई ये बंदा हो तो वो मुंह छुपाता फिरता है, परले दर्जे की बेगैरती। उसने कहा बेगैरती क्या होती है? अब हमारे दोस्त ने मुझे कहा हुआ था कि इसको कोई आड़ी तिरछी मिसाल नहीं देना, तो ये ऐसा ना गुस्से में आ जाए। तो मेरे जहन में मिसाल आई कि अल्लाह ना करे, बोलते हुए भी शर्म आती है, कि आपके यहां भी तो ब्रदर और सिस्टर की शादी क्या है, नाजायज है ना? क्यों नाजायज है? बेगैरती है ना? क्या ख्याल है भाई? बेगैरती है। तो यही सारे सवाल मैं यहां भी उठा सकता हूं कि क्यों बेगैरती है। आपका तोबा तोबा कैसी बातें कर रहे होते हैं। हम कहते हैं भाई हमें ये सुन के इतना बुरा नहीं लग रहा जितना ये सुन को होमोसेक्स के बारे में सुन के बुरा लग रहा है। नहीं यारी बात। तो बेगैरती या गैरत कोई ऐसी चीज नहीं है जो कोई लेबोरेटरी में खून टेस्ट करो तो पता चले कि ये वाला केमिकल बढ़ जाए तो ये गैरत है, ये वाला केमिकल कम हो जाए तो क्या है, गैरत खत्म हो गई। तो अगर मजहब को निकाल दोगे तो भाई फिर ये जो अभी इन्होंने इसकी परमिशन दी है, कल
फ्यूचर में सिस्टर से निकाह, माँ से निकाह, दादी से निकाह, बेटी से निकाह, जो हमें बोलते हुए भी शर्म आ रही है, मजबूरी में बोलना पड़ रहा है, ये निकाह भी क्या होने वाले हैं? अलाउड। ये सब क्या होने वाले हैं? जायज होने वाले। क्योंकि इसके नाजायज होने की आपके पास अकल से अगर फैसला करवाओ तो अकल से आपके पास कोई दलील नहीं, हमारे पास दलील है। हमसे कोई एथियस्ट बैठ के पूछे यार तुम सिस्टर से शादी को क्यों गलत समझते हो, क्या कल्चर इजाजत नहीं देता? इसलिए हमने कहा भाई कल्चर को तो हमने कभी लिफ्ट ही नहीं कराई है। कल्चर तो करप्शन वाला बना हुआ है। क्या ख्याल है? लूत अलैहिस्सलाम की कौम का कल्चर क्या था? सारे लड़कों से बदकारी करते थे। तो लूत अलैहिस्सलाम ने जब उनको कहा कि तुम ये बुरा करते हो, तो उस कौम ने क्या कहा? हमारा कल्चर यही है, आपको रहना है तो रहें, नहीं रहना तो आप इलाका छोड़ दें, हमारा कल्चर। तो क्या अल्लाह ने उनके इस कल्चर को उज़र माना? कुरान में जगह जगह है, तौरात और इंजील में भी है, जालना आलिया साफिलहा, अल्लाह को इतना गुस्सा आया कि अल्लाह ने जमीन के ऊपर के हिस्से को पटक के नीचे कर दिया। भाई गलत है, इसकी इजाजत नहीं है, गंदा अमल है, बुरा अमल है। एक दोस्त का फोन आया, कहने लगे यार मुझे बरतानिया की नेशनलिटी मिल रही है, अगर मैं अपने आप को ये शो कर दूं कि मैं ये हूं, इस टाइप का आदमी हूं। इसका तो लफ्ज़ हमारे यहाँ बहुत मुनासिब सा लफ्ज़ है, लेकिन मिंबर पे बैठना, मिंबर पे बताना मुनासिब। मैं ये शो कर दूं, पहले हालांकि मैं हूं नहीं, लेकिन सिर्फ नेशनलिटी के लिए मैं झूठ मूठ शो कर दूं। मैंने कहा ये इतना गंदा अमल है कि झूठ मूठ में भी अपनी निस्बत इस तरफ नहीं करो, लानत भेजो इस अमल पे। अब मुझे बताओ, कोई आपके पास 1 अरब रुपए लेकर आए कि आप एक दफा ऐलान कर दो कि मैं ये काम करता हूं, मैं ये इसका शौक रखता हूं और ये 1 अरब रुपए ले लो, आप ले लोगे? बोलेगे चल भाग यहां से यार। करते भी होगे ना, अगर होगे भी हकीकत में, बोलोगे भाई मैं नहीं लोगों के सामने अपनी इज्जत खराब करवाऊं। इतना गंदा अमल है, उसको क्या कर दिया? नेशनलिटी इस बेस पे मिल रही है, बहुत सारे मुल्कों में है ये। तो ये खुदा के इंकार के नताइज हैं। नहीं आ रही बात? मैंने वो बयान किया था ना कि सास से अगर अल्लाह ना करे किसी का गलत ताल्लुक हो जाए तो बीवी हमेशा के लिए हराम, ससुर और बहू का गलत ताल्लुक हो गया तो बीवी हमेशा के लिए उस दामाद पे हराम। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु की एक बांदी थी, सही सनद से साबित है। तो बांदी से जब उन्होंने करीब जाने का इरादा किया, हम बिस्तरी का बिल्कुल करीब पहुंच गए, अब उनको इरादा हुआ कि ये बांदी मैं अपने वालिद को हदिया कर देता हूँ। तो वापस आए और उन्होंने कहा कि मैं ये बांदी अपने वालिद को। हज़रत उमर को पता चला, उन्होंने फरमाया ये मेरे लिए हलाल, बोलो भाई, नहीं है। इसलिए कि गैरत के खिलाफ है ना, कि यार एक औरत से बेटे का जिस किस्म का रिलेशन है, तो वो तो उस बेटे के बाप के लिए एक मुकद्दस रिश्ता बन गया, बेटियों की तरह बन गई। अब उसी बेटी को वो बाप कैसे बीवी बना सकता है, या कैसे उससे रिलेशन कायम कर सकता है? एक ही औरत को एक मर्द इस्तेमाल कर रहा है, फिर थोड़े दिनों में उसका बाप भी इस्तेमाल कर रहा है। अब आप अगर ये कहो कि ये इसमें गैरत के खिलाफ कौन सी बात है, तो ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे कोई कहे कि होमोसेक्स में गैरत के खिलाफ कौन सी ऐसी बात है। जब गैरत होगी तो फौरन दिमाग कहेगा भाई ये बिल्कुल गलत है। बहू जो है, आपके बेटे की जो बीवी या बांदी, वो आपकी बहू की तरह होती है, वो बेटी की तरह होती है, मुकद्दस रिश्ता है, आप उससे शादी नहीं। क्योंकि जब एक दफा आप उसके फादर इन लॉ बन गए, तो अगर थे इन लॉ फादर बने, मगर फादर बनाने का मकसद तो यह था कि फादर पना भी तो पैदा हो आपके अंदर, और जो फादर है वो हस्बैंड नहीं हो सकता। तो मैंने ये बयान किया था, मैंने उस पर फिर तफसील से बताया। हिंदू का कमेंट्स आया कि हम इसलिए मुसलमान नहीं होते कि फजूल की टेंशनें बहुत हैं इस्लाम में। बात आ रही है समझ में? उस हिंदू ने कमेंट किए नीचे मेरे बयान के नीचे कि मैं इसलिए इस्लाम कबूल नहीं करता कि इस्लाम में ये फजूल की टेंशनें बहुत हैं, कि ये हो गया तो उससे निकाह नहीं हो सकता, ये हो गया तो उससे निकाह नहीं हो सकता। ये तो भाई हमारे लिए ये टेंशनें क्यों हैं? ये गैरतमंद लोगों की जिंदगी ऐसे ही होती है कि जब आपके बेटे की शादी हुई और बहू बन के कोई औरत घर में आई, तो इस्लाम आपको ये इजाजत ही नहीं देता कि आप इस पे हवस की निगाह डालो। अब आपने जब भी उसको देखना है अपनी बेटी की हैसियत से देखना है, और महफूज है। और ये भी इस्लाम ने बता दिया भाई ये तलाक भी देगा तो आप इससे शादी नहीं कर सकते, हो ही नहीं सकता, रास्ता बंद। तो हमारे पास कितनी बड़ी दलील, किसी एथियस्ट से पूछो कि ये गलत है,
وہ اگر غلط کہے گا تو غلط ہونے کی دلیل نہیں, وہ صحیح کہے گا تو صحیح ہونے کی دلیل نہیں. ہمارے پاس کتنی بہترین دلیل ہے, حرمت علیکم امہاتکم وبناتکم وعماتکم وخالاتکم وبنات الاخ وبنات الاخت وامہاتکم اللاتی ارضعنکم واخواتکم من الرضاعہ وامہات نسائکم وربائبکم اللاتی فی حجورکم من نسائکم اللاتی دخلتم بہن. کیا انداز ہے. میں نے ایک انگریز کے تبصرہ پڑھا تھا اس آیت پہ. اس انگریز نے لکھا کہ مسلمانوں کے پاس یہ جو آیت ہے نا, یہ ایسی خاندانی آیت ہے, خاندانی کا لفظ میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں, اس کے جو الفاظ کا اپنی زبان میں ترجمہ کر رہا ہوں. اس نے کہا سوچو جس معاشرے میں اس قانون پر عمل کیا جاتا ہوگا کیسا پاکیزہ معاشرہ ہوگا وہ. یہ انگریز کے الفاظ ہیں. اور جس معاشرے کے پاس یہ قانون نہیں ہے, وہ بزبان حال یہ کہنا چاہ رہا تھا, تو اس معاشرے کی درندگی کا کیا عالم ہوگا, وہ کیسے فیصلہ کرے گی. الفاظ کیا ہیں قرآن کے, آپ اٹھا کے دیکھیں چوتھے پارے کا اینڈ. تم پر حرام کر دی گئی ہیں ہمیشہ کے لیے تمہاری مائیں. کبھی بھی انسان اپنی ماں سے اس قسم کا ریلیشن نہیں کر, ہمیشہ کے لیے حرام. وبناتک, اور ماں میں نانی دادی خود بخود آتی ہیں, وہ بھی ام میں ہی آتی ہیں. وبناتکم, تم پر حرام کر دی گئی ہیں ہمیشہ کے لیے تمہاری بیٹیاں, اور اس میں پوتیاں اور نواسیاں بھی اسی بیٹیوں میں ہی آتی ہیں. حرمت علیکم امہاتکم وبناتکم واخواتکم, تم پر ہمیشہ کے لیے حرام کر دی گئی ہیں تمہاری بہنیں, چاہے ماں شریک ہوں یا باپ شریک ہوں, سب اس میں آ گئیں. واخواتکم وعماتکم, تمہارے باپ کی بہنیں تم پر ہمیشہ کے لیے, بولو بھائی, پھپھی جسے کہتے ہیں, مقدس رشتہ ہے. جب اپنے باپ کی بہن پہ نگاہ ڈالو گے ماؤں والی نگاہ ڈال سکتے ہو, کوئی اور نگاہ ڈالنے کی اجازت, بولو بھائی, نہیں. یہ ہے ہی نہیں, یہ نکاح کا محل ہی نہیں ہے. وَأَمَّاتُكُمْ وَخَالَاتُكُمْ, تم پر حرام کر دی گئی ہیں تمہاری ماؤں کی بہنیں, جس کو خالہ کہا جاتا ہے. نہیں آ رہی بات, چاہے وہ تم سے عمر میں چھوٹی کیوں نہ ہو, لیکن چونکہ تمہاری ماں کی بہن ہے تو لیول اس کا وہی ہے نا, تو جب اس پہ نگاہ ڈلے گی ماں والی نگاہ ڈلے گی. وَأَخَوَاتُكُمْ وَخَالَاتُكُمْ وَبَنَاتُ الْأَخِ, تمہارے بھائی کی بیٹیاں تم پر حرام ہیں, کیونکہ تمہارے بھائی کی جو بیٹی ہے وہ تمہاری بیٹیوں کی طرح ہے, کبھی بھی اس سے نکاح نہیں ہو سکتا. وَبَنَاتُ الْأُخْتِ, تمہاری بہن کی بیٹیاں جو تمہیں ماموں کہتی ہیں, تمہارے بھائی کی بیٹیاں تمہیں چاچو کہتی ہیں. یہ کیسا رشتہ ہے کہ ایک طرف چاچو بھی کہہ رہی ہیں, انکل بھی بنا رہی ہیں. انکل کا اصل میں تو چچا سے نکلا ہے, وہ انگریزوں نے پھر اس کا مفہوم اتنا وسیع کر دیا کہ پوری دنیا کو انکل بنا دیا انہوں نے. جب وہ تمہیں چچا کہہ رہی ہے, تمہیں احترام دے رہی ہے, عزت دے رہی ہے, تو اب اس سے یہ ریلیشن قائم نہیں ہو سکتا, نہ حلال نہ حرام. حرام تو ویسے ہی حرام ہے, حلال بھی نہیں ہو سکتا. وَبَنَاتُ الْأُخْتِ وَأُمَّهَاتُكُمُ اللَّاتِي أَرْضَعْنَكُمْ, کیا انداز ہے قرآن کا. وہ مائیں جنہوں نے بچپن میں گود میں لے کے تمہیں دودھ پلا دیا, ان سے بھی ایک تقدس کا رشتہ قائم ہو جاتا. پہلے تو بہت ہوتا تھا, اب کم ہوتا ہے. مالدار عورتیں پہلے بچے خود نہیں پالتی تھیں, عرب میں دستور تھا, پیسے دے کے کسی کو کہتے ہیں تو پال لے, جب بڑا ہو جائے ادھر دے دینا. میں اس لیے جو ڈیفینس کلفٹن کی عورتیں ہیں نا, ان سے کہتا ہوں کہ آپ سے اگر بچے نہیں پل رہے ہیں نا تو پیدائش کو روکو مت, پیدا کر کے دائیوں کو پکڑا دیا کرو, یہ پھر بھی بہتر ہے. اور یہ ثابت ہے اسلاف سے. خود ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ محترمہ نے نبی کی ولادت کے بعد مائی حلیمہ کے حوالے کیا نا, حوالے کر دیا, تو مائی حلیمہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا بن گئی, ماں بن گئی, کہ انہوں نے دودھ پلایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو. تو جو عورت آپ کو بچپن میں دودھ پلائے, ایک تقدس کا رشتہ, بولو بھائی, قائم ہو گیا. اب اس سے نکاح کا سوچنا یہ غلط ہے, ماں بیٹی کا رشتہ بن گیا. اور اللہ نے کیا فرمایا, وَأُمَّهَاتُ نِسَائِكُمْ, تمہاری بیوی کی جو ماں ہے وہ بھی تمہاری کیا ہے, مدر ان لا ہے نا. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ بیوی پہ جو نگاہ ڈالو وہی نگاہ اس کی ماں پہ بھی, نہ نہ, وہ ساس ہے, وہ تمہارے لیے ہمیشہ کے لیے, یہ رشتے ہمیشہ کے لیے حرام ہوتے ہیں, ان کے حلال ہونے کی کوئی صورت نہیں ہے. وَرَبَائِبُكُمُ اللَّاتِي فِي حُجُورِكُم مِّن نِّسَائِكُمُ اللَّاتِي دَخَلْتُم بِهِنَّ, جس عورت سے تم نے نکاح کیا اور رخصتی بھی ہو گئی, اس عورت کی بیٹی بھی تم پہ ہمیشہ کے لیے حرام, کیونکہ تم اس کے سوتیلے باپ بن گئے. فادر ان, یہ بھی ایک طرح کا فادر ان لا ہے, اسٹیپ فادر ہے, اور یہ اسٹیپ ڈاٹر ہے. کیوں؟ اس لیے کہ
اب یہ نہیں ممکن ہے کہ اس کی ماں سے بھی تمہارا ریلیشن ہو اور اسی وقت میں یا کسی زندگی کے کسی موڑ پر اب اس کی بیٹی سے بھی نہ. بھائی اس بیٹی نے تم پر ایک دفعہ باپ کی نظریں ڈال دی ہیں, کیونکہ وہ ماں کا شوہر تو باپ ہی جیسا ہوتا ہے نا. وہ ایک دفعہ تمہیں اس طور پر ایکسپٹ کر چکی ہے کہ میری والدہ کا کیا ہے, ہسبینڈ ہے. تو اب یہ رشتہ ایسا ہے کہ اب قیامت تک اس سے نکاح نہیں ہو سکتا. وَحَلَائِلُ أَبْنَائِكُمُ الَّذِينَ مِنْ أَصْلَابِكُمْ, تمہارے جو بیٹے ہیں ان کی بیویاں بھی تم پر کیا ہیں, جسے بہو کہا جاتا ہے. نہیں آ رہی بات, کیونکہ بیٹا جب اس کو لے کر آتا ہے تو تم بیٹے کی واسطے سے اس پر بیٹیوں کی نگاہ ڈالتے ہو, اور ڈالنا بھی چاہیے, اور وہ تمہیں کیا ایز اے فادر کر لیتی ہے. تو بس یہ ہمیشہ کے لیے اب کیا ہو گیا, بولتے کیوں نہیں بھائی. اور قرآن نے یہ بھی کہا وَأَن تَجْمَعُوا بَيْنَ الْأُخْتَيْنِ, اور دو بہنوں کو نکاح میں جمع کرنا بھی کیا ہے, کیونکہ ایک عورت سے جب تمہارا کوئی ریلیشن ہے, اس کی موجودگی میں اس کی سگی بہن سے بھی یہ ریلیشن ہو, اس کو بھی اسلام غیرت کے خلاف سمجھتا. ہاں اس سے علیحدگی کے بعد نکاح ہو سکتا ہے, اور حدیث کے مطابق خالہ بھانجی سے بھی ایک ٹائم پہ نکاح نہیں ہو سکتا, پھوپھی بھتیجی سے بھی ایک ٹائم پہ نکاح نہیں ہو سکتا. آگے اللہ نے فرمایا وَأُحِلَّ لَكُم مَّا وَرَاءَ ذَلِكُمْ, اس کے علاوہ جتنے رشتے ہیں تمہارے لیے کیا ہیں, حلال. یہ اللہ نے تسلی دے دی. تسلی اس طرح دے دی کہ اللہ اتنے سارے تو نے خواتین کی لسٹ پیش کر دی جن سے نکاح ناجائز ہے, تو ہم تو ساری زندگی نکاح ہی نہیں کر سکیں گے. تو اللہ نے بتایا اس کے علاوہ بہت ہیں ٹھیک ہے نا, ہول سیل کے حساب سے ہیں, ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. اور خاص طور پر اگر تم مولانا طارق مسعود صاحب کا بیان سنتے ہو, پھر تو اس معاملے میں بالکل ٹینشن چھوڑ دو. وہ ہمارے بھانجوں نے کہا تھا نا, ابھی جمعے کو میں نے بیان میں بتایا تھا, 17-18 سال کے ہیں, مجھے کہنے لگے ابے ہمارے لیے کیا پرابلم ہے. وہ گھر میں جا کے ذکر کر رہے ہیں کہ ابھی ہماری آمدن تو کچھ ہے نہیں, تو کچی آبادی میں 2000 روپے کرائے پر کمرہ مل جاتا ہے, تو کسی بیوہ سے کر لیتے ہیں. تو گھر میں جب ان کی والدہ نے یہ باتیں سنی تو پریشان ہوئی کہ یار یہ میرے بچے کس قسم کی باتیں کر رہے ہیں. تو ان کے ابا نے کہا کہ جب مفتی طارق مسعود کے بیان میں بیٹھیں گے یہ تو ہوگا یہ تو میں نے اب کل مجھ سے یہ ملے بڑا والا, وہ کہنے لگا ماموں ایک چیز ہمارے ذہن میں آ رہی ہے, اگر ہم کسی بیوہ سے کریں نکاح تو پہلی شادی لڑکی کی 25 سال کی عمر میں ہوتی ہے, جو عام طور پہ جو شادی ہوتی ہے کنواری لڑکیوں کی. شوہر بہت زیادہ ٹائم جلدی مر گیا تو 10-20 سال میں جا کے مرے گا, تو کوئی 35-45 سال ہی کی ہمیں ملے گی. تو مطلب پریشان ہو رہے تھے یار یہ کیسے کریں, ہم اتنی قربانی بھی دیں اور 2000 کا گھر بھی لیں اور پھر کچی آبادی میں بھی جائیں اور وہاں بھی رہیں, اور یہ کیسے. میں نے کہا بھائی یہ آرڈر پہ بیوہ کروائے بغیر یہ کام نہیں ہو سکتا. یہ کام اگر آپ اس عمر میں چاہتے ہو تو اس کے لیے کوئی ایسے ادارے سے رابطہ کرو جہاں یہ بورڈ لگا ہوا ہو کہ ہمارے ہاں اور آرڈر پہ عورتیں باقاعدہ بیوہ کروائی جاتی ہیں. قدرت کی طرف سے کسی کے بیوہ ہونے کا انتظار کرو. اور میں نے کہا دوسری بات یہ کہ یہ آپ کی سوچ بہت اچھی ہے, نظریہ بہت اچھا ہے, اپریشیٹ کرتا ہوں, لیکن مسئلہ پتہ ہے کیا ہے, کیونکہ ابھی آپ کی جیب میں روکھڑا بالکل بھی نہیں ہے. تو 45 سال کی بھی کوئی بیوہ مل جائے نا تو غنیمت ہے. جو قدرت کی طرف سے بیوہ جلدی ہو گئی ہو, تو عورتیں سب سے پہلے کیا دیکھتی ہیں, روکھڑا دیکھتی ہیں. وہ میرا کلپ بھی بڑا وائرل ہوا ہے اس بارے میں, تو وہ تو دیکھتی ہیں. تو لیکن پھر میں ان کے والدین سے کہتا ہوں اگر کوئی مل جائے ان کو فری میں تو کر لو, کس نے منع کیا ہے, لیکن ہوتا نہیں ہے. اور اگر کوئی ملے گی تو ڈر ہی ہوتا ہے کہ وہ فراڈ ہی نہ ہو. اچھا اس پہ ایک علمی نقطے کی بات بھی ہے, وہ پھر کسی اور, کیونکہ پورا بیان پھر ادھر ہی چلا جائے گا, پھر میں کسی اور وقت اس کو میں بتاؤں گا کہ یہ میں کبھی یہ نہیں کہتا کہ منہ اٹھا کے جہاں چاہے نکاح کر لو ٹھیک ہے نا. نکاح میں سب سے پہلے یہ دیکھنا پڑتا ہے, غریب لڑکی سے کرو یہ تو فائدے کی چیز ہے, لیکن یہ دیکھنا پڑے گا کہ آپ کی نسل نہ خراب ہو جائے, اور یہ قرآن سے بھی ثابت ہے. میں غریب لڑکیوں سے نکاح کا مشورہ بھی دیتا ہوں, بیواؤں سے بھی دیتا ہوں, طلاق یافتاؤں سے بھی دیتا ہوں, لیکن چند چیزوں پہ کمپرومائز نہیں کرنا. اگر کوئی ایسا خاندان ہے جن میں تمیز ادب ہے ہی نہیں, چور اچکے ہیں وہاں کے لوگ, عورتیں, پھر شادی آپ کو پھر نہیں کریں, کیونکہ بچے ماں کو فالو کرتے ہیں. آج کل باپ کو کوئی نہیں لفٹ کراتا,
آپ کے بچے اس ڈیزائن کے پیدا ہوں گے کہ آپ بولو گے یار یہ کیا عذاب میں ڈال دیا ماموں نے. ٹھیک ہے نا. تو اس پہ کمپرومائز نہیں کرنا ہے. پھر یہ قرآن سے کہاں ثابت ہے یہ میں کسی اور وقت بتاؤں گا. ہاں کسی کو خدا نہ خواستہ زنا کا خوف ہو, یہ خطرہ ہے کہ اگر نکاح نہیں کیا تو میں زنا میں پڑ جاؤں گا, پھر وہ جیسے تیسے جہاں بھی موقع ملتا ہے نکاح کر لے, کیونکہ زنا سے بچائے اپنے آپ. لیکن نارملی غریب لڑکیوں سے تو کریں, بیوہ سے بھی کریں, اپنے سے عمر میں زیادہ ہے تو بھی کریں. ہمارے نبی نے پہلا نکاح 25 سال کی عمر میں کیا, 40 سالہ بیوہ سے, لیکن خاندان اچھا تھا. جیسے ہی نبی کو نبوت ملی ہے سب سے پہلے تصدیق حضرت خدیجہ نے کی. ان کے تسلی کے الفاظ جیسے تھے نا, اس سے پتہ چلتا ہے کہ بڑے اچھے خاندان کی تھیں. کیا ارشاد فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے, آپ نے فرمایا ایسے فرشتہ آیا یوں کیا تو آپ پریشان تھے. انہوں نے فرمایا کہ اللہ آپ کو رسوا ہونے نہیں دے گا, اس لیے کہ آپ ہمیشہ بیوہ عورتوں کو سہارا دیتے ہیں, مسکینوں کا یتیموں کا خیال کرتے ہیں. آپ کی زندگی اتنی اچھی گزری ہے, جن کے اعمال ایسے خاندانی ہوتے ہیں ان کے ساتھ اللہ کی مدد ہوتی ہے. تو یہ جو ورڈنگ ہم اور آپ ہوتے ہیں نا, کوئی ایسا عجیب سا واقعہ ہوتا ہم جا کے گھر میں سنا رہے ہوتے, بیگم آج میں بیٹھا ہوا تھا فرشتہ آیا, اس نے تھپکی دی, اس نے بولا مفتی صاحب زبردست کیپ اٹ اپ. ٹھیک ہے نا, گھر والے مانیں گے؟ بولو بھائی. بولیں گے یہ باتیں باہر جا کے سنایا کرو, بس وہیں اچھی لگتی ہیں. سب کے گھر والے ایسے ہی ہیں. تو آدمی اپنے گھر کے باہر ہیرو ہوتا ہے, گھر میں کوئی ہیرو نہیں ہوتا. گھر میں وہ انڈے ٹائم پہ لا کے دے, آلو پیاز ٹماٹر ٹائم پہ لا کے دے تو بہت اچھا ہے. خواتین کو اس سے کون کیا غرض ہوتی ہے, میاں نماز پڑھتا ہے نہیں پڑھتا, درود شریف پڑھتا ہے کہ نہیں پڑھتا. وہ کہنے بھائی تو انڈے ٹائم پہ لا کے دے دیا کر, جتنی دہی منگوائی ہے وہ لا کے دے دیا کر, ہمیں گھمائے پھراؤ شاپنگ کراؤ یہ وہ سب چیزیں یہ سب. خیر, تو میں یہ عرض کر رہا تھا, جلدی سے بات کو سمیٹ کے ختم کرتا ہوں, کہ اللہ کے وجود کو ماننا انسان کے لیے بے انتہا ضروری ہے. نہیں مانیں گے تو یہ تباہی ہوگی جو میں ابھی آپ کو بتا رہا ہوں, کہ آپ کو صحیح اور غلط کا قیامت تک پتہ ہی نہیں چلتا. بلکہ آپ کو پتہ ہے انسان دلیل دے کے شیطان کا صحیح ہونا ثابت کر دے گا.